گھر ہو، خاندان ہو یا ہو قوم و ملت، اے عظیم تخلیق خدا، تمہارے بنا سب ادھورا ہے۔ اس 14 اگست سن ریج قوم کی ان تمام ماؤں کو خراج تحسین پیش کرتا ہے کہ جن کی محنت سے ہم سب اس آزاد فضا میں موجود ہیں۔ تم نے اپنے پختہ ارادوں اور مصمم حوصلوں سے وہ حاصل کیا جو تقریباً ناممکن تھا۔ وطن ہمارا ہے با کمال، رشتہ ہمارا ہے بے مثال، دل ہمارا ایک ہے، ایک ہے ہماری جان۔ یہ ہے ہمارا پاکستان۔